المضلة ما دام الملوان. والصلاة والسلام على خير الأنام وعلى آله وأصحابه أخيار الأنام. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من عمل منكم ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أيما امرأة أقامت خمسها وصامت شهرها وأطاعت بعلها وأحصنت فرجها فلتدخل من أي أبواب الجنة شاءت. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. والحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. میں مستورات میں بیان کرتا ہوں تو ایک دن ایک خاتون نے پرچی بھیجی کہ عورت جنت میں چلی جائے آسان طریقہ بتا مختصر. تو میں نے کہا کہ یہ جو حدیث ہے کہ جو عورت چار کام کرے توجہ وہ سیدھی جنت میں چلی جائے. اور جنت کے آٹھ دروازے ہیں، آٹھ دروازے اس کو آواز دیں گے کہ میرے اندر داخل ہو. چار کام عورت کرے سیدھی جنت میں بغیر حساب کتاب کے عزت و عظمت تفوق و برتری کے ساتھ داخل ہو. چار کام آپ کرتی ہیں ماشاءاللہ، بتاتا ہوں. تو عورت کا جنت میں جانا نہایت آسان ہے، عورت کا جنت میں جانا نہایت آسان ہے، مرد کا مشکل ہے. عورت کا جنت میں جانا آسان ہے، چار کام کرے اور سیدھی جنت میں چلی جائے. اور خوشخبری، اپنے خاون سے 500 سال پہلے عورت جنت میں گئی، حساب و کتاب چالو ہوگا. کیوں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ عورت گھر میں ہوتی ہے تو اس کو نیک اعمال کا ثواب ملتا ہے نا. جو اس کے مرد حضرات تبلیغ میں جاتے ہیں، اللہ کے راستے میں جاتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، نفل پڑھتے ہیں، ذکر کرتے ہیں، تلاوت کرتے ہیں، نظروں کی حفاظت کرتے ہیں، گناہ سے بچتے ہیں، تو گھر کے تمام مردوں کا ثواب بھی عورت کو ملتا ہے، اپنا ثواب بھی ملتا ہے اور مردوں کا ثواب بھی عورت کو ملتا ہے. لہذا عورت اپنے خاون سے 500 سال پہلے جنت میں جائے، حدیث ہے. کیوں؟ وجہ میں نے بتا دی. وائے وجہ، تو عورت کو تمام مردوں کا ثواب بھی ملتا ہے. عورت جمعہ نہیں پڑتی، عید میں شرکت نہیں کرتی، لیکن اس کو ثواب ملتا ہے.
عید کا بھی جمعہ کا بھی دونوں ثواب اس کو ملتا ہے اگرچہ وہ پڑھتی نہیں اور یہ جو مشہور ہے نا کہ مرد اور عورت برابر ہے یا عورت کا درجہ کم زیادہ ہے اس حوالے سے ایک ٹاپک چلتی ہے بات چیت چلتی ہے سنو مرد اور عورت معاشرت میں برابر ہے عورت کو کم نگاہ سے دیکھنا یہ حرام اور ناجائز اور گناہ ہے معاشرت رہن سہن اس میں مرد اور عورت برابر ہیں اور آخرت کے اعتبار سے آخرت کے اعتبار سے عورت کا درجہ اونچا ہے کیوں وہ پہلے جنت میں جائے گی اپنے خاوند سے پہلے جنت میں جائے گی تو آخرت میں عورت کا درجہ اونچا ہے اور معاشرت میں مرد اور عورت برابر ہیں دنیا میں اور آخرت میں عورت کا درجہ اونچا ہے اور گھر کی چار دیواری کے اندر امی کی بات مانی جائے گی اگر اس کے ساتھ اس کے بچے ہیں لیکن اگر خاوند ہو تو پھر اس کی بات مانی جائے گی گھر کا جو سسٹم ہے چلانا ہے رشتہ دینا ہے تنخواہ کو خرچ کرنا ہے عورت کے لیے باہر نکلنا ہے تو مرد کی اجازت سے تو اس میں مرد کا درجہ اللہ رب العزت نے زیادہ بنایا ہے چار دیواری کے اندر چار دیواری سے باہر مرد عورت برابر آخرت میں عورت کا درجہ اونچا ہے وللرجال علیہن درجہ تو عورت اگر چار کام کرے سیدھی جنت میں چلی جائے اور مرد سے 500 سال پہلے جنت میں چلی جائے اور اس کے مرد جتنے نیک اعمال کرتے ہیں عورت کو اس کا ثواب ملتا ہے اس لیے جو میں نے آیت پڑھی من عمل منکم من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة تو جنت کے 8 دروازے ہیں 8 دروازوں میں جس دروازے سے وہ داخل ہو جائے داخل ہو جائے تو جو عورت اور مرد نیک اعمال کرے اور شرط یہ ہے توجہ کہ اس کا عقیدہ شرک سے پاک ہو عقیدہ شرک سے یہ شرط ہے وہ مومن اے وہ موحد اگر شرک ہوگا تو نبی علیہ السلام کی شفاعت نہیں ملے گی من عمل منکم من ذکر او انثى وهو مؤمن موحد ہوگا شرک سے پاک ہوگا اللہ سے سب کچھ ہونے کا یقین مخلوق سے کچھ نہ ہونے کا یقین چاہے مخلوق زندہ یا مردہ ہے وہ کچھ نہیں کر سکتی سب کچھ کرنے والی ذات کس کی ہے اللہ رزق کون دیتا ہے اللہ یہ بچوں کو پڑھاؤ سمجھاؤ ہم کو کس نے بنایا اللہ اسمان زمین کو کس نے بنایا اللہ ہم کو رزق کون دیتا ہے ابو امی اللہ یہ بچوں کو پکا کراؤ اللہ ایک ہے رازق مالک مختار کل نفع نقصان کا مالک حاجت روا مشکل کشا نفع نقصان کا مالک عزت و ذلت کا مالک کامیابی اور کامرانی کا مالک کشتی پار لگانے والا ہے عزت اور ذلت کا مالک یہ صرف اور صرف اللہ بچوں کو یاد دلاؤ سبق یاد کراؤ پرانے زمانے میں لوگ اپنے بچوں کو تھپکی دیتے تھے اور کیا کہتے تھے اللہ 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 اب کیا کہتا ہے للو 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 یہ ہے اللہ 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 ہماری عورتیں تو بچوں کو جنتی تھی تو وہ 3 سال میں بچے حافظ ہوتے تھے درجنوں مثالیں موجود ہیں درجنوں مثالیں موجود ہیں اللہ اکبر اللہ اکبر غور سے سنو توجہ سے سنو شرک ہوگا تو نبی علیہ السلام کی شفاعت نہیں ملے گی ہاں شرک کیا ہے سجدہ کرنا اور طواف کرنا یہ عبادت ہے یہ صرف اور صرف اللہ کے سامنے ہے
اللہ کے لیے اگر ہم غیر اللہ کو سجدہ کریں گے انسان بت قبر تی شرک ہے اور اولاد کون دیتا ہے ابو بکر رضی اللہ عنہ اولاد دیتا ہے عمر رضی اللہ عنہ مشکل کشا ہے عثمان رضی اللہ عنہ کشتی پار لگاتے ہیں اس طرح لوگ کہتے ہیں ابو بکر عمر عثمان یہ مشکل کشا نہیں حاجت روا نہیں یہ کشتی پار نہیں لگاتے ہیں کشتی پار کون لگاتا ہے اللہ اولاد کون دیتا ہے اللہ مسائل کون حل کرتا ہے اللہ ہر جگہ موجود کس کی ذات ہے اللہ مدد کرنے والی ذات کس کی ہے اللہ حاجت روا مشکل کشا کون ہے اللہ یہ بچوں کو یاد کرو ان سے کہلواؤ کہ گھر کس نے بنایا زمین کس نے بنائی آسمان کس نے بنائی تنخواہ کون دیتا ہے رزق کون دیتا ہے پیسے کون دیتا ہے روٹی کو اللہ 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 ان کو پکا کرو من كان اول كلامه لا اله الا الله واخر كلامه لا اله الا الله دخل الجنه افتحوا صبيانكم بكلمه لا اله الا الله ولقنوا موتاكم بكلمه لا اله الا الله من كان اول كلامه لا اله الا الله وآخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة بچوں کو یاد کرو سب سے پہلے اللہ کا نام کلمہ ان کو سمجھاؤ یاد کرو اور جب ایک آدمی انتقال کر رہا ہو اس کو کلمہ پڑھاؤ آہستہ کہو زور زور سے مت کہو اور نہ اتنا آہستہ کہو اس تک آواز نہ پہنچ جائے جو مر رہا ہے اس کو یہ نہ کہو کلمہ پڑھو بس خود کلمہ پڑھو آرام آرام سے اس کی کان تک آواز نہ پہنچے نہ تیز کہ وہ تنگ نہ ہو جائے نہ آہستہ کہ کان تک آواز نہ جائے تو آہستہ کلمہ پڑھتے جاؤ اللہ ہم سب کو آخری وقت میں کلمہ نصیب فرمائے آخر وقت میں کلمہ نصیب ہونے کا یہ مطلب نہیں کہ آپ کلمہ پڑھیں اس لیے کہ ایک آدمی کو ہارٹ اٹیک ہو گیا تو مر گیا اس نے کلمہ تو نہیں پڑھا یا اللہ آخر وقت میں پاک کلمہ نصیب فرمائے اس کا مطلب یہ ہے کہ یا اللہ اس حال میں ہم مرے کہ ہمارا عقیدہ ٹھیک ہو یہ مطلب ہے یہ نہیں کہ کلمہ منہ سے پڑھو ایک آدمی مر جاتا ہے اس نے کلمہ تو نہیں پڑھا لیکن وہ سیدھے جنت میں جائے یا اللہ آخر وقت میں کلمہ نصیب فرما اس کا کیا مطلب ہے یعنی ایمان کے ساتھ ہماری موت ہو یہ مطلب ہے ایک آدمی اچانک مر گیا اس نے کلمہ تو نہیں پڑھا وہ جنت میں جائے ہاں اس لیے فتح و شامی کے اندر لکھا ہوا ہے آٹھ جلدوں میں ہماری فقہ کی مضبوط کتاب ہے کہ اگر ایک آدمی انتقال کر رہا ہو اور اس کے منہ سے شریعت کے خلاف کوئی لفظ سمجھو سنو تو اس کو آپ نے مسلمان سمجھنا ہے اور اس کا جنازہ پڑھنا ہے اور کہو کہ یہ بہت تکلیف میں ہے تکلیف کی وجہ سے اس نے یہ جملہ کہا ہے تو آپ نے نہ اس کو کافر سمجھنا ہے نہ فاسق سمجھنا ہے دیکھو بات آ گئی نا جی آپ نے اس پر اچھا گمان کرنا ہے ہاں کہ ہمارا مسلمان بھائی اور اسلام میں اس کا انتقال ہو گیا فتح و شامی تو بہرحال بچوں کو کلمہ یاد کراؤ اللہ اللہ کا نام یاد کراؤ بچوں کو چھ سورتیں یاد کراؤ سورہ یاسین سورہ مزمل سورۃ الملک سورۃ الواقعہ الف لام میم سجدہ سورہ رحمان خود بھی یاد کرو ٹھیک ہے نا جی ہاں یاد کرو یاد کرو محنت کرو میری ایک گھر والی نے دو سال میں شادی کے بعد قرآن یاد کیا دوسری گھر والی نے شادی کے بعد چھ مہینے میں قرآن یاد کیا بولو بھائی جو محنت کرے تو اللہ اس کو دیتا ہے ناراض ہونا ہم محنت نہیں کرتے ہیں فضول وقت ضائع کرتے ہیں اب تو ٹچ موبائل نکل آیا ہے سارا ٹائم وہی لیں گے ماؤں بہنوں ناراض نہیں ہونا تو عورت جنت میں جائے گی خاوند سے پہلے جائے گی 500 سال اور آخرت کے اعتبار سے عورت کا درجہ مرد سے اونچا ہے ٹھیک ہے نا جی غور سے سنو توجہ سے سنو اس لیے کہ تمام گھر کے مردوں کے نیک اعمال کا ثواب بھی عورتوں کو ملتا ہے اس لیے وہ پہلے جنت میں جائے گی تو حدیث شریف کے اندر آتا ہے کہ جو عورت یہ چار کام کرے وہ سیدھی جنت میں چلی جائے وہ چار کام کرو گی بولو انشاءاللہ وہ چار کام کرو گی انشاءاللہ بولو انشاءاللہ وہ چار کام کرو گی انشاءاللہ بولو انشاءاللہ عورت جب پانچ وقت نماز پڑھے
اور رمضان کے روزے رکھے اور خاوند کی جائز بات مانے اور شرمگاہ کی حفاظت کرے جو عورت یہ چار کام کرے سیدھی جنت میں چلی جائے. سوال سائن اپ انٹروگیشن. بعض اوقات انسان سے ان چار کاموں میں غلطی ہو جاتی ہے, نماز نہیں پڑھی بھائی, نہ سمجھی میں روزہ نہیں رکھا, علم کی کمی تھی, اعمال کی کمزوری تھی. تو بولو, غور سے سنو, کبھی کبھی ہر انسان سے غلطی ہوتی ہے, مجھ سے, آپ سے, عالم سے, غیر عالم سے, ڈاکٹر سے, وکیل سے, پروفیسر سے, لیکچرر سے, جیولوجسٹ سے, ہر ایک انسان سے, مسلمان سے غلطی ہوتی ہے. داغ داغ مت کہو سب داغ دار ہیں, داغ داغ مت کہو سب داغ دار ہیں, بے داغ بس وہی جو پروردگار ہے. کیفی جو چلے گا اسے ٹھوکر ہی لگے گی, غلطی سے بری فطرت آدم تو نہیں ہے. تو میری قابل احترام ماں اور بہنوں, غور سے سنو, تقریر کا یہ مقصد نہیں ہے کہ تم فرشتے بن جاؤ اور آپ سے کوئی غلطی نہیں ہوگی. ہم سے غلطی ہوگی, اللہ سے معافی مانگیں گے, اللہ ہم کو معاف صرف کرے گا نہیں بلکہ ہمارے گناہوں کو نیکیوں میں تبدیل کرے. جو سچے دل سے توبہ کرتا ہے اللہ تعالیٰ صرف اس کے گناہوں کو معاف نہیں کرتا بلکہ اس کے گناہوں کو نیکی میں تبدیل کر دیتا ہے. یہ قرآن میں فَأُولَئِكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَّحِيمًا. اللہ فرماتے ہیں جو سچے دل سے توبہ کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے تمام گناہوں کو معاف کر دیتا ہے اور اس کے نیکی میں اس کو تبدیل کر دیتا ہے, اس کے گناہوں کو نیکیوں میں تبدیل کر دیتا ہے. اللہ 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 تو یہ اللہ تعالیٰ ہے جو نرم ہے, بردبار ہے, پیارے ہیں, ہمارے رب ہیں, اور ماں سے زیادہ محبت کرنے والی ذات اللہ رب العزت کی ہے. حدیث شریف کے اندر آتا ہے تم دن میں 70 مرتبہ غلطی کرو مجھ سے معافی مانگو. حدیث میں آتا ہے کہ تم گناہ کرتے کرتے تھک جاؤ گے, میں معاف کرتے کرتے نہیں تھکوں گا. اللہ اکبر, اللہ معاف کرنے والی ذات. شاعر کہتا ہے الہی عبدک العاصی اتاکا مقرم بالذنوب وقد دعاکا فان تغفر فانت لذاک اہل وان تطرد فمن يرحم سواکا. اے اللہ, آپ کا گناہگار بندہ آپ کے دربار پر حاضر ہے اور اپنے گناہوں کی معافی مانگ رہا ہے اور اپنے گناہوں کا اقراری ہے, اگر آپ معاف فرما دیں تو یا اللہ آپ اس کے اہل ہیں, اور اگر آپ معاف نہیں فرمائیں گے تو مجھ پر کون رحم کرے گا, کون میرے گناہوں کو معاف کرے گا. اللہ تو گناہوں سے معافی مانگیں گے. اور عجیب بات سنو, خوشخبری سنو, توجہ, خوشخبری سنو. یہ علماء فرماتے ہیں اور ٹھیک فرماتے ہیں, جو آدمی گناہوں سے توبہ کرنا چاہے وہ دو رکعت صلاۃ توبہ پڑھے اور تین باتیں کہے, یا اللہ میں گناہوں سے معافی مانگتا ہوں, یا اللہ آئندہ نہیں کروں گا, یا اللہ جو مجھ سے غلطی ہو گئی ہے اس کو معاف فرما. اسی طرح کریں گے انشاءاللہ. لیکن ایک خوشخبری سنو, مسند احمد کی روایت ہے کہ جو آدمی بیٹھا ہوا ہے اور سوچ رہا ہے اور سوچتے سوچتے اس نے کہا, مرد نے کہا, عورت نے کہا, میں نے غلطیاں کی ہیں, مجھے غلطیاں نہیں کرنی چاہیے, میں نے گناہ کیے ہیں, مجھے گناہ نہیں کرنے چاہیے تھے. اس نے دل میں کہا, کیا کہا؟ یا اللہ میں نے بہت برا کیا, دل میں کہا. تو اگر نفل نہ پڑے اور تین شرائط کا خیال نہ کرے, اور اگر دل میں یہ سوچے کہ بھائی, دل میں یہ سوچے کہ یا اللہ میں نے اچھا نہیں کیا, تو الندم توبتن. حدیث میں آتا ہے جو گناہوں پر نادم ہو جائے تو یہ بھی توبہ ہے. دل میں نادم ہو گیا, یہ بھی توبہ ہے. گناہوں پر نادم ہونا یہ بھی توبہ ہے. آئندہ غلطی نہیں ہوگی, کیوں نہیں ہوگی, ہم انسان ہیں, ہم سے تو غلطی ہوگی, کمزور ہے, خطا کار ہے, انسان ہے. میری ماؤں بہنوں, غور سے سنو توجہ سے سنو, گناہوں سے توبہ کرو. رمضان آ گیا ہے, اپنے آپ کو صاف کرو, گناہوں سے توبہ کرو. رمضان آ گیا ہے, اپنے گناہوں سے توبہ کرو اور اپنے آپ کو صاف کرو. رمضان کی پاک جو برکتوں والے محافل ہیں, یہاں دور تفسیر بھی شروع ہونے والا ہے,
اس میں بھی آپ نے شرکت کرنی ہے. پھر آخری دعا کے لیے میں آؤں گا انشاءاللہ, تو آپ نے دور تفسیر قرآن کا دورہ ہوگا, اس کے بعد تجوید کی کلاس ہوگی. ہر دور تفسیر کے بعد تجوید کی کلاس فرض ہے, لازم ہے, ضروری ہے. وہ لگاؤ انگلش کی سپیچ اور سپیک انگریزوں کی طرح, قرآن کی سپیچ اور سپیک عرب کی طرح. اقرأ القرآن بلحن العرب واصواتها, قرآن پڑھو عرب کی آوازوں سے اور عرب کے اندازوں سے. یہاں قرآن کا ترجمہ شروع ہوگا, تفسیر سارے حضرات شرکت کریں. اس کے بعد تجوید کی روزانہ کلاس ہوگی, آپ کی تلاوت ٹھیک کی جائے گی, اور آخر میں پھر دعا ہوگی انشاءاللہ, اور آخری پروگرام ہوگا. قرآن کو سمجھیے. اللہ رب العزت کی طرف سے اگر یہ آپ کو خط آیا ہوا ہے تو اس کو سمجھو کہ اس میں کیا لکھا ہوا ہے. اللہ کے بندے, آپ کے بیٹے کا خط آتا ہے تو صندوق میں رکھتے ہیں, اس پر عطر لگاتے ہیں. سعودیہ امریکہ سے خط آ گیا ہے, کوئی میسج آ گیا موبائل پر, تو اس کو عطر نہیں لگاتے ہیں, بلکہ اس کو ہم پڑھتے ہیں کہ اس میں کیا لکھا ہوا ہے. بھائی وہ کیا چاہ رہا ہے؟ پاک رب کا پاک خط مینول بک قرآن ہے, لہذا اس کو سمجھیں, اس کی قرآت تجوید بھی ٹھیک کریں. انگلش ہماری ٹاپ کی ہے, انگلش کی سپیچ اور سپیک اچھی ہے, لیکن قرآن کی سپیچ اور سپیک میں کمزوری ہے. قرآن کی تجوید ٹھیک کرو. اچانک بات یاد آ گئی, میں نے 3 کلپ بنائے ہوئے ہیں, آڈیو کلپ, ویڈیو نہیں, آڈیو کلپ. گھر پر بیٹھ کے آپ گھر پر بیٹھے بیٹھے را قاف حا قاف یہ آپ کی ٹھیک ہو جائے گی. ہاں, اور اسی طرح نماز کا سبق, تجوید کا سبق, اما پارا 10 سورتیں, جنازے کا سبق, دعائے قنوت, یہ آپ کا کیا ہو جائے گا؟ یہ ٹھیک ہو جائے گا. اس کے ساتھ پڑھتے پڑھتے, بار بار پڑھتے پڑھتے, آپ کی تجوید قرات یہ ٹھیک ہو جائے گی, نماز کا سبق ٹھیک ہو جائے گا. بعض لوگ مالدار ہوتے ہیں یا تعلیم یافتہ ہوتے ہیں, آپ نے دیکھا ہوگا وزیر خارجہ وزیر داخلہ کو قل اللہ واحد نہیں آتا, جسٹس کو قل اللہ واحد نہیں آتا. تمام جو بچیاں ہیں, بچے ہیں, نیوز پڑھتے ہیں, انگلش کی نیوز پڑھتے ہیں, انگلش ٹاپ کی ہے, سپیچر اور سپیکر ہیں ٹاپ کے, لیکن ان سے قرآن سنو تو ہر نیوز سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم سب کا غلط ہے. کیا پڑھتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم, غلط پڑھ لیا, پھر آگے پوری انگلش مزیدار ہے. ہمارا ہر حکمران انگلش میں تقریر کرتا ہے, اقوام متحدہ میں سب کرتا ہے, جب بادشاہ بن جاتے ہیں وہاں جاتے ہیں, سب کی انگلش اعلیٰ ہے, لیکن اللہم انا نستعینک نہیں آتا ہے. یہ ہمارے حکمران ہیں, اللہ ان کو ہدایت عطا فرمائے. تو میں آپ کو بتلا رہا تھا کہ قرات اور تجوید روزانہ ہوگی اور ترجمہ روزانہ ہوگا, تو اس میں آپ نے شرکت کرنی ہے. تو جو عورت چار کام کرے, غور سے سنو, سیدھی جنت میں چلی جائے. وہ چار کام کون سے ہیں؟ 2 بار بتا دیے, اب پھر تیسری بار سنو, لیکن بیان کا مقصد یہ ہے, جو ہم پابندی سے گناہ کرتے ہیں ان کو چھوڑ دیں. کبھی کبھی غلطی مجھ سے بھی ہوگی, آپ سے بھی ہوگی, تو اللہ تعالیٰ سے معافی مانگو, اللہ تعالیٰ سے معافی مانگو. تقریر کا مقصد یہ ہے کہ پابندی کے گناہ چھوڑ دو, غلطیاں تو ہم سے آئندہ بھی ہوں گی. اور تقریر کا مقصد یہ ہے کہ ہم میں فکر پیدا ہو جائے, کہاں سے آئے ہیں؟ جنت سے. کہاں جائیں گے؟ جنت میں. اس دنیا میں ہمارا کیا مقصد ہے؟ دعوت اور عبادت. عبادت ہم انسان ہیں, دعوت حضور کے بعد کسی نبی نے نہیں آنا ہے صلی اللہ علیہ وسلم, تو دعوت کا کام ہم کریں گے. یہ صرف مردوں کا کام نہیں ہے, نہ بعض مردوں کا کام ہے. مردوں کا کام صرف نہیں ہے, نہ بعض مردوں کا کام ہے کہ تبلیغی. ہر مسلمان جو کلمہ پڑھ چکا ہے, اور ہر عورت, اس کی ذمہ داری ہے کہ وہ دعوت کا کام کرے. دلیل, ریفرنس, حوالہ, المومنون والمومنات بعضهم اولیاء بعض یأمرون بالمعروف وینہون عن المنکر. مسلمان مرد مردوں کے دوست, مسلمان عورتیں مسلمان عورتوں کی سہیلیاں. یہ کیا کام کرے گی؟ ان کی ڈیوٹی کیا ہے؟ یأمرون بالمعروف وینہون عن المنکر, نیکی کا حکم کریں گے برائی سے منع کریں گے. ان کی ڈیوٹی. آپ دعوت کا کام کرتی ہیں؟ نہیں. کوئی عورت دوسری عورت سے ملتی, آج تک کسی عورت نے دوسری عورت کو دین کی دعوت دی ہے؟ دیتی ہیں. لاکھ عورتوں میں اگر ایک عورت کا وقت لگ جائے تو اس کو یہ فکر لگ جاتا ہے کہ مسلمانوں کو دعوت دینی, باقی کون دعوت دیتا ہے؟ اس دن تو عورتیں بیٹھ گئی, تو ایک پٹھانی تھی اور ایک پنجابی خاتون تھی. اب ایک دوسرے کی زبان نہ سمجھا,
اشاروں سے باتیں شروع کر دیں پوری اشاروں. دانت میں ہمارا درد تھا, ان کے دانت میں بھی درد تھا, اور مرد آرام سے بیٹھے ہوئے ہیں چپ, عورتیں اشاروں میں باتیں کر رہی ہیں, اس لیے کہ زبان سمجھ میں نہیں ہے. انا للہ. تو بہتر یہ ہے کہ آپ دین کی دعوت دیں, آپ دین کی دعوت دیں. مردوں کے سامنے تو بات بھی نہیں کرنی چاہیے, خاموش, ڈونٹ اسپیک سائلنٹ, لرن یور لیسن, سبق یاد کرو, انہیں ذکر کرو. ذکر مردوں کے سامنے باتیں مت کرو, گاڑی میں آگے پیچھے دائیں بائیں, ہاں ناراض نہ ہونا. اور جو بھی عورت آپ کے پاس آ جائے, دعا, سلام, حال احوال, گپ شپ لگاؤ, اس کے دوران اس کو دین کی دعوت دو کہ موت آنی ہے اور ہم نے مرنا ہے, لہذا پانچ وقت نماز کی تو دعوت دیں. پانچ وقت نماز کی دعوت دیں, پانچ وقت نماز کی دعوت دیں, پانچ وقت نماز کی دعوت دیں. تو بہرحال قرات اور تجوید بھی ٹھیک ہوگی. یہ جو میں نے کلپ بنائے ہوئے ہیں, آخر میں میں نمبر بتا دوں گا, اپنے مردوں کے نمبر سے مجھے کرو تو میں آپ کو کلپس بھیج دوں گا, گھر بیٹھے بیٹھے آپ کی قرات تجوید ٹھیک ہو جائے گی. انگلش کی سپیچ اور سپیک انگریزوں کی طرح, قرآن کی سپیچ اور سپیک عرب کی طرح. اقرأ القرآن بلحن العرب واصواتها, قرآن پڑھو عرب کی آوازوں سے اور عرب کے اندازوں سے. تو ماؤں بہنوں, میں یہ بیان شروع کر چکا تھا اور اسی پر بات چل رہی ہے کہ عورت کا جنت میں جانا آسان ہے. عورت چار کام کرے, جنت کے آٹھ دروازے اس کو آواز دیں گے میرے اندر داخل ہو جاؤ. وہ چار کام کون سے ہیں؟ المرأۃ اذا صلت خمسہ, عورت جب پانچ وقت نماز پڑھے, وہ صامت شہرہا, اور رمضان کے روزے رکھے, وہ اطاعت بعلہا, اور خاون کی جائز بات مانے, وہ احسنت فرجہا, اور شرمگاہ کی حفاظت کرے, فلتدخل من ای ابواب الجنت شاعت, جنت کے آٹھ دروازے ہیں, جس دروازے سے داخل ہو جائے داخل ہو جائے. سمجھ گئے؟ اللہ. تو آپ کے لیے جنت میں جانا آسان ہے, خاون کی جائز بات ماننی ہے, ناجائز نہیں. تو انشاءاللہ خیر کے دروازے, لوگوں کا جنت میں جانا والدین کو خوش کرنا ہے, اور عورت کا جنت میں جانا خاون کو خوش رکھنا ہے. ہاں یاد رکھو, ان کو تکلیف مت دو, ان کی خدمت کرو. ان میں غلطیاں ہوں گی, کوتاہیاں ہوں گی, آپ ان کے لیے دعا کریں, ان کی خدمت کریں, اور جب اس کا موڈ اچھا ہو اس کو نصیحت کریں. لڑائی جھگڑے نہ کریں, شور فساد نہ کریں, پیار سے, محبت سے, خدمت کر کے آپ نے جب اس کا موڈ اچھا ہو سمجھانا ہے. بعض عورتیں ہوتی ہیں, میرے پاس بہت مفتی بیٹھتے ہیں, 300,000 ہم نے فتوی دی ہیں, 700 افراد اسلام لا چکے ہیں, 700-800 الحمدللہ مفتی بن چکے ہیں. ہم کو تجربہ ہے کہ بعض اوقات مردوں کے تعلقات کچھ غلط ہوتے ہیں, عورتیں لڑتی ہیں تو الٹا اپنے گھر کو برباد کر لیتی ہیں. یاد رکھو, اگر مرد میں کوئی غلطی ہو تو آپ اس کو پیار سے سمجھائیں, خدمت کریں, خاموشی اختیار کریں, جب اس کا موڈ اچھا ہو تو اس کو نصیحت کریں کہ یہ اچھا نہیں, اپنے گھر کو برباد نہ کریں. اللہ ہم سب کو سمجھ آتا ہے. تو یہ پانچ کام کریں گے انشاءاللہ. جی آخری بات, صبح سورہ یاسین پڑھو, حاجات پوری, سورہ مزمل پڑھو, دشمن مغلوب, رات کو سورت الملک پڑھو, قبر کا عذاب نہیں ہوگا, سورت الواقعہ پڑھو, آپ پر فاقہ نہیں آئے گا, ہر نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھو. آپ کے اور جنت کے درمیان موت حائل ہے, مرتے ہی جنت کے مزے آپ کے شروع ہو جائیں گے. اللہ اکبر. ہر نماز کے بعد آیت الکرسی, صبح سورہ یاسین, سورہ مزمل, رات کو سورت الملک, سورت الواقعہ. عورت اگر مخصوص ایام میں ہے تو وہ ذکر کر سکتی, فتح و شامی کے اندر لکھا ہوا ہے کہ عورت پانچ وقت جو نماز کا ٹائم ہے تو وہ تو نماز نہیں پڑھتی, اس لیے کہ اس کا عذر ہے, لیکن پانچ ٹائم منہ ہاتھ دھو کے ذکر کرے, فتح و شامی میں لکھا ہوا ہے, تاکہ اس کی نماز کی ترتیب خراب نہ ہو. استری کرتی ہیں, کپڑے دھوتی ہیں اور برتن دھوتی ہیں تو آپ وقت ضائع کرتی ہیں, یا منہ بند ہوتا ہے, بعض مستورات تو گانے سنتی ہیں تو گھر میں برکت کہاں سے آئے گی. تو ماؤں بہنوں, استری کرو, کپڑے دو, گھر صاف کرو, ذکر کرتے جاؤ, چلتے پھرتے, اٹھتے بیٹھتے, لیٹے لیٹے, سوچتے سوچتے, گھر کا کام کرتے کرتے, لیٹے لیٹے, آتے جاتے اللہ کا ذکر کرو, درود شریف, استغفار, کلمہ طیبہ, تیسرا کلمہ, یہ پڑھتے جاؤ پڑھتے جاؤ, ذکر کرتے جاؤ پڑھتے جاؤ. منہ آپ کا چالو ہو بغیر وضو کے ذکر جائے, آپ پر غسل فرض ہے, ذکر جائے, تلاوت منع ہے, ذکر تو جائے. اور آپ یہ صورتیں پڑھیں, ٹائم ٹیبل بنائیں, اسکول, کالج, یونیورسٹی, دفتر, دکان, کاروبار, ٹائم ٹیبل ہے جی, تو آخرت کے بھی ٹائم ٹیبل رکھو.
آخرت کبھی ٹیمٹیبل رکھو آخرت کبھی ٹیمٹیبل رکھو آخرت کبھی ٹیمٹیبل رکھو آخرت کبھی ٹیمٹیبل رکھو وہ ٹیمٹیبل میں نے بتا دیا پانچ وقت نماز شرعی پردہ گانے بجانا کے آلات سے پرہیز گناہوں کو جس تکلیفیں آتی ہیں گناہوں کو جس تکلیفیں آتی گناہوں کو جس تکلیفیں آتی گناہوں کی وجہ سے پریشانی آتی گناہوں کی وجہ سے پریشانی آتی تو ٹچ موبائل کے گناہوں سے بچو اور اللہ تعالیٰ سے معافی مانگو اور پانچ وقت نماز پڑھو شریف پردہ کرو گانے بجانے کے آلات سے پرہیز کرو اور صبح و شام یہ سورتیں پڑھو چلتے پھرتے اللہ کا ذکر کرو اور اس ترجمہ قرآن میں شرکت کرو اس کے آخر میں اپنی تجوید ٹھیک کرو تو اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ حضرات کو عمل کی توفیق عطا فرمائے وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین وصلی اللہ علیہ نبی الکریم